एपिसोड 8। ज़ेबन आहिस्ता आहिस्ता सेहतयाब हो रही थी। शमा ने ज़बरदस्ती 2 हफ्ते का डॉक्टर कोर्स मुकम्मल कराया था, जिससे उसकी कमर का दर्द बिल्कुल ठीक हो गया था। उसके चेहरे पर अब पहले की तरह रौनक आती जा रही थी, पर दादी के गम से वो अब भी निढाल थी। गुमसुम सी अकेली कमरे में बैठी रहती। दादी अपना क्या कुछ छोड़ कर गई थी, उसे बिल्कुल ख्याल तक ना था। इरशाद बेगम ने हर चीज़ पर कब्जा कर लिया था। ज़ेबन को मैंने ब्याहना है ना, ब्याह लूंगी, किसी भी गरीब फकीर को देखकर, फिर सब कुछ मेरा। वो ललचाए हुए अंदाज में गांव वाले घर की रजिस्ट्रियां देख रही थी। बहुत शौक था बुढ़िया को हलाल की कमाई खाने और खिलाने का। पोती से काम करवा रही थी, इस पर उन्हें अल्लाह याद ना आया। चली थी मेरे ऐबों को मेरे बच्चों के सामने खोलने। चलो, ये बाप तो बंद हुआ, और अल्लाह जो करता है बेहतर ही करता है। पर मैं इसका पत्ता जल्दी साफ कर दूंगी। रोशन बेगम को बुलाया मैंने। कोई भी रिश्ता ले आए, निकाह के 3 बोल पढ़ाकर चलता कर दूंगी। ज़ेबन ने इत्तेफाकन ये अल्फाज सुन लिए। वो हक तक रह गई। वो कम उम्र भी थी और कमज़ोर और तन्हा भी। क्या कहती, कहाँ जाती? सिवाय इस घर के तो कोई सहारा नहीं था। शमा को उसने सिर्फ यहीं तक बताया था कि उसकी इज्जत तार तार हुई थी। उसके बाद क्या हुआ था वो बता ही ना पाई थी। काश दादी बता देती कि उसकी शादी हो चुकी है। वो किस तरह बताएगी, और क्या वो लोग उसका यकीन कर लेंगे? है ये क्या? अचानक रजिस्ट्रियों के अंदर से निकाहनामा निकला तो इरशाद बेगम चौंक गई। इरशाद बेगम पढ़ी लिखी तो थी नहीं, लेकिन कुछ कुछ समझ लेती थी। शमा, देखना ये क्या है। शमा ने हाथ में पर्चा पकड़ा तो हैरान रह गई। ये तो निकाहनामा है मामा, ज़ेबन का निकाहनामा। किसी फकीर अली से उसका निकाह हुआ है। शमा ने ताज्जुब से माँ को देखा, फिर कहने लगी, मगर दादी तो कहती थी कि वो ज़ेबन की शादी करने के गर्ज से यहाँ शहर आई हैं, मगर ज़ेबन तो शादीशुदा है। शमा के अल्फाज इरशाद बेगम के दिमाग पर हथौड़े की तरह पड़ने लगे, और वो सेकंडों में ही मामले की तह तक पहुंच गई। ओह, तो अब मैं समझी कि किस्सा क्या है। ज़रूर बुढ़िया ने पोती का ऐब दबाने के लिए किसी से निकाह पढ़वा दिया होगा, और फिर पोल ना खुल जाने के डर से पोती को लेकर यहाँ भाग गई। कल को इसका कसम इसे ढूंढता हुआ यहाँ तक आ गया तो मुसीबत किसके सर पर आएगी। यकदम इरशाद बेगम को जलाल आ गया। तो ये धड़का था बुढ़िया को, तभी तो सदमा ले बैठा उन्हें। बात तो यही है, दादी गई तो ज़ेबन के सदमे से ही है। शमा को अचानक हमदर्दी हुई तो इरशाद बेगम को गुस्सा आ गया। उस वक्त तो बुढ़िया को मौत ना आई जिस वक्त पोती ने गुल खिलाया था। अब हमें पता चला तो वो ये सदमा सहार ना सकी। मैं अभी और इसी वक्त इस कलमुही को घर से निकालती हूँ। ज़ेबन इरशाद बेगम के अज़ाइम जानकर दीवार से लग गई और थर थर काँपने लगी। शमा ने फौरन माँ को पकड़ा। क्या जुल्म करी है मामा, वो बेचारी कहाँ जाएगी? मेरी बला से जहन्नुम में जाए, पर मैं इसे एक पल भी अपने घर में नहीं रखूंगी। सब्र करें मामा, हौसला करें। अरे कैसा हौसला, ऐसे ही कल को कोई उजड़ गंवार आकर हमारे गले पड़ गया तो क्या इज्जत रह जाएगी हमारी इस कॉलोनी में। ना जाने किस उठाई गिरे से निकाह पढ़वाया होगा इसका। इरशाद बेगम का गुस्सा कम होने को नहीं आ रहा था। चली थी पुलिस में अपनी मजलूमियत का पर्चा कटवाने, मीडिया से और तंजीमों से हमदर्दियाँ लेने। यूँ मिलते हैं इंसाफ। अंदर खाने तो देखो क्या गुल खिला रखे हैं। अगर निकाह उसी से पढ़वा रखा हुआ जिसने इज्जत की नीलामी की होगी, तब क्या है इसके पास? है फिर वो मजलूम? फिर क्यों ना घर बसा लिया उसके साथ? यहाँ क्यों आई? मुझे तो इस लड़की के अज़ाइम सही नहीं लग रहे शमा। हट जाओ तुम मेरे सामने से। इससे तो मैं अभी सारा सच उगलवा कर रहूंगी। ज़रूर काम कराती होगी यहाँ ये ज़रूर काम कराती होगी ये वहाँ। जब किसी ने मारने की धमकी दी होगी तब यहाँ भाग गई। हटो मेरे आगे से। मम्मा प्लीज़ रिलैक्स, आपका बीपी शूट कर जाएगा। प्लीज़ सारी बात एक तरफ। ये सोचें कि ज़ेबन लावारिस है और इसके पास इतनी दौलत है कि वो ऐश मौज की ज़िंदगी गुजार सकती है। आप बेवकूफ़ी कर रही हैं उसे यहाँ से निकालने की। यकदम इरशाद बेगम के आसाम ढीले पड़ गए तो शमा का हौसला हुआ। ठंडे दिल से सोचें, जो वक्त गुजर गया है वो तो नहीं आता, लेकिन जो वक्त आने वाला है उसे हम हाथ से क्यों गंवाएं। ज़ेबन गंवार है, और बुज़दिल भी। वो हमसे कभी कुछ नहीं मांगेगी, उसे तो सिर्फ तहफ़्फ़ुज़ चाहिए। सिर्फ एक तहफ़्फ़ुज़ के एवज़ हम सब कुछ उसका ले सकते हैं। इरशाद बेगम की समझ में शमा की बात आ गई तो वो निढाल सी होकर सोफे पर बैठ गई। फिर बड़ी देर के बाद तफक्कुर भरे लहजे में बोली, पर इस पर निगाह रखनी होगी तुम्हें, वो हमें भी हाथ दिखा सकती है। शमा हंस दी।
यकदम ज़ेबन इतनी कीमती हो गई थी कि इरशाद बेगम को उसके भाग जाने की फ़िक्र लाहक हो गई। कुछ नहीं होता और वो कुछ नहीं कर सकती। आप अपना मूड ठीक करें, मैं उसे बुला कर लाती हूँ। शमा अंदर कमरे में आई तो ज़ेबन का रंग जर्द पड़ रहा था और वो सिसकियों से रो रही थी। मामा को ऐसे गुस्सा आता है। तुम डरो नहीं, आफ्टर ऑल वो तुम्हारी भी माँ है। मामा हम पर भी तो गुस्सा करती है, क्यों घबरा रही हो तुम? कम ऑन, मामा की तो आदत है। खुद को नॉर्मल करो, कुछ नहीं होता। मामा जैसा कह रही हैं ऐसा कुछ नहीं करेंगी। तुम बेफिक्र रहो। बस अगर तुम्हें इस घर में खुशी खुशी रहना है तो जैसा मामा कहें वैसा ही करना होगा। शमा उसे समझाते हुए माँ के पास ले आई। इरशाद बेगम सोफे की पुश्त पर सर डाले पड़ी थी। उसे सामने देखकर सीधी हो गई। ज़ेबन की हालत काबिल रहम थी। वो पत्ते की तरह कांप रही थी। शमा ठीक कहती है, ये लड़की मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। शाद बेगम दिल ही दिल में मुस्कुरा दी, फिर नरमी से शमा से कहने लगी, मेरी तबीयत सही नहीं है, मुझे आराम करना है, तुम लोग जाओ। शमा ज़ेबन को लेकर वापस आ गई। 2 दिन हो गए हैं, कुछ है अपने साहबजादे की फिक्र आपको? शमा ने नाश्ता करते हुए माँ से पूछा तो इरशाद बेगम लापरवाही से बोली, ज़हूर तो अभी नाश्ता करके गया है तुम्हारे सामने। मैं ज़हूर की नहीं, फरजान की बात कर रही हूँ। क्या होगा किसी काम के सिलसिले में शहर से बाहर? इरशाद बेगम की लापरवाही उरूज पर थी। कुछ ज्यादा ही शहर से बाहर काम नहीं होने लगे उसके? अचानक ऐसा कौन सा बिजनेस कर लिया जो शहरों के चक्कर ही खत्म नहीं होते? कहीं ऐसा तो नहीं कि हमसे छुपकर बीवी से मरासिम बना रहा हो? शमा की ये बात इरशाद बेगम के दिल में गोली की तरह लगी। कुछ देर के लिए तो वो सुनसी हो गई, फिर जैसे ही होश आया बिगड़ कर बोली, नंबर तो उसका, अभी पूछती हूँ कहाँ है। शमा ने नंबर मिलाकर माँ को दिया। तुम्हारा फोन बज रहा है फरजान। सना ने फोन उठाकर फरजान को दिया तो उसने टीवी की आवाज़ कम कर दी। मामा का फोन है। वो सना की तरफ देखने लगा। हाँ तो कर लो बात उनसे, यही मौका है सही बात करने का। सना कानों में आवेज़ डालते हुए कहने लगी तो फरजान डबल माइंडेड हालत में नजर आने लगा। मैं सोच रहा था बजाय मामा के शमा आपस से बात कर लेता। कम ऑन। सना उसकी बुजदिली से बेजार नजर आने लगी। फिलहाल तुम अपनी माँ को तसल्ली दो कि तुम दूसरे शहर में हो और शाम तक आ रहे हो। शाम तक बहन को फ़ोन कर देना। हाँ ये ठीक है। उसने फ़ोन अटेंड किया। कैसी है मम्मा? ठीक है। मैंने फ़ोन कर लिया तो तुम्हें मेरी खैर खैरियत याद आ गई। 2 दिन से कहाँ गायब हो? बस वो एक परेशानी आ गई थी अचानक, जिसकी वजह से मुझे इस्लामाबाद आना पड़ा। कैसी परेशानी? बस आप दुआ करें मामला दुरुस्त हो जाए। अरे क्या मामला, क्या कह रहे हो तुम? इरशाद बेगम को यकदम बेचैनी ने आन घेरा। मैं आऊँगा तो आपको बताऊँगा। तुम मुझे अभी बताओ क्या परेशानी है तुम्हें? अब मैं फ़ोन पर इतनी लंबी बात नहीं कर सकता। बस आप दुआ करें हम हर तरह के नुकसान और खसारे से बच जाएं। नुकसान? खसारा? क्या बोल रहा है तू? इरशाद बेगम उतावली हो गई। मैं अभी दोबारा फ़ोन करता हूँ, सारी डिटेल बताता हूँ आपको। फरजान ने जानबूझकर बात अधूरी छोड़ी और फ़ोन बंद कर दिया। माय गॉड। फरजान ने गहरी सांस खारिज की। सना उसके पहलू में आन बैठी और उसे हौसला देने लगी। अब 2 घंटे बाद फ़ोन करके तुम अपनी बहन को सारी बात बता दोगे, मगर अभी किराए की कोठी का बंदोबस्त तो हुआ ही नहीं है। तुम इसकी फिक्र मत करो, मैं जा रही हूँ, अच्छे पौश इलाके में रिहाइश का बंदोबस्त करा देती हूँ। मगर एडवांस के बगैर कौन रिहाइश देगा? ज़रा ज़रा सी बातों की फिक्र करते हो तुम। इतना तो माल होगा तुम्हारी माँ के पास कि एडवांस कीमत में फौरी अदा कर सके। ये कहकर सना घर से निकल गई। फरजान शशुपंज में बैठा रहा। 3 बज गए और उसने अभी तक फ़ोन नहीं किया। तो तुम ही मिला लो। कितनी बार तो मिला चुकी हो मगर फ़ोन बंद है। शमा ने इत्तला दी तो इरशाद बेगम का गलजान होने लगा। ना जाने किस परेशानी में है मेरा बच्चा। तुम उस ज़हूर को फ़ोन मिलाओ। घर पर कोई भी आफत आ जाए उसे परवाह ही नहीं होती, बस अपनी ज़रूरतें पूरी करने का पता है। अल्लाह खैर करे। मेरा दिल ना जाने क्यों हौल रहा है। मुझे ऐसा लग रहा है जैसे कुछ बहुत बुरा होने वाला है। बेफिक्र रहें, कुछ नहीं होता। ज़हूर अभी आ रहा है और मैं दोबारा फ़ोन करती हूँ फरजान को। शमा अभी कह ही रही थी कि उसका फ़ोन बज उठा। फरजान की कॉल थी। फरजान का फ़ोन है, आप बात करेंगी या मैं करूँ? ये कहते हुए शमा ने फ़ोन ऑन किया तो फरजान शमा से मुखातिब होकर बोला, शमा आपा, मैं आपसे बात करना चाहता हूँ। जो बात मैं आपसे कर रहा हूँ वो तसल्ली से सुने, फिर मामा को बताएं। इरशाद बेगम फ़ोन झपटने को बेचैन थी। शमा ने रुकने का इशारा किया और फरजान की बात सुनने लगी। शमा फरजान की बात सुन रही थी और उसके चेहरे के ज़ाविये
متغیر ہو رہے تھے۔ ارشاد بیگم کا دل ہول رہا تھا۔ 5 منٹ بعد فون بند ہو گیا۔ شمع کی ہوائیاں اڑ رہی تھی اور منہ اتر گیا تھا۔ اتنے میں ظہور بھی آ گیا۔ کچھ بتاؤ گی بھی یا یوں ہی منہ لٹکا کر بیٹھی رہو گی؟ خدا کے واسطے شمع، جو کچھ بھی ہے مجھے بتا دے، میرا یہ دل بند ہو جائے گا۔ میں یہ سوچ رہی تھی کہ بات کرنے سے پہلے سمیرا اور صبا کو بھی بلا لیتی ہوں۔ کیوں؟ ایسا کون سا زلزلہ آنے والا ہے؟ ارشاد بیگم تنتنا اٹھی۔ شمع نے توقف کیا، پھر ظہور کی طرف منہ کر کے کہنے لگی، فرزان کہہ رہا تھا سمیرا کی شادی پہ بینک سے جو قرض لیا تھا وہ بینک کو لوٹانے میں کامیاب نہ ہو سکا۔ روز بروز بینک کا سود بڑھتا چلا گیا۔ اب نوبت یہ آ گئی ہے کہ بینک کو جو پراپرٹی شو کرائی گئی تھی، بینک وہ قرضے کی مد میں لے رہا ہے۔ اس کے علاوہ کوئی دوسرا چارہ نہیں ہے۔ اس نے بہت ہاتھ پاؤں مارے، یہاں تک کہ سفارش کے لیے اسلام آباد تک آیا، مگر کچھ نہیں ہو سکا۔ اگر گھر خالی نہ کیا تو کرپشن اور غبن کا الزام آ جائے گا، اس لیے ہمیں جلد از جلد یہ گھر خالی کرنا ہوگا۔ کیا؟ ارشاد بیگم کے سر پر چھت آن گری۔ تو پھر ہم کہاں جائیں گے؟ ظہور جذباتی ہو کر بولا تو شمع کہنے لگی، فرزان نے فی الحال کرائے کی رہائش کا بندوبست کر دیا ہے۔ پھر اپنا فون ظہور کی طرف کرتے ہوئے بولی، ایڈریس SMS کیا ہے اس نے، پڑھ لو۔ ظہور ایڈریس دیکھنے لگا، پھر اس نے غصے سے فون صوفے پر پھینکا اور ماں کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، یہ تھا تمہارا کماؤ بھوت، اب ہو گیا سکون؟ بنی بنائی چیز کو گنوا کر عیش کی زندگی تم نے بھی گزار لی اور اس بیٹے نے بھی۔ گردن پہ چھری چلی تو ظہور کے، آخری اولاد تھی اس لیے کیا میرا کوئی حصہ نہیں تھا اس گھر میں؟ کیا حق بنتا تھا آپ کا بیٹی بیانے کے لیے دوسری اولاد کے سر سے چھت چھیننے کا؟ مجھے میرا حصہ چاہیے، حق چاہیے مجھے میرا۔ میں یہ گھر سب سے پہلے چھوڑ کر جا رہا ہوں، مگر اپنا حصہ آپ سے وصول کر کے رہوں گا۔ ارشاد بیگم سکتے کسی کیفیت میں صوفے پر بیٹھی تھی، آ کے چھت سے جا لگی۔ ماں کی یہ حالت دیکھ کر شمع بھائی پہ چلائی، اس مصیبت کے وقت تمہیں ہمارا سہارا بننا چاہیے۔ تم کس طرح ہمیں چھوڑ کر جا سکتے ہو؟ پھر کیا حق بنتا ہے تمہارا حصہ مانگنے کا؟ شرم نہیں آتی تمہیں ایسے وقت میں ایسی باتیں کرتے ہوئے؟ ظہور نے شمع کی ایک نہ سنی اور وہ کمرے سے اپنا سامان نکالنے لگا۔ یکدم ارشاد بیگم صوفے پر گری اور ڈھیر ہو گئی۔ ماما، ماما پلیز خود کو سنبھالیں۔ شمع چلاتے ہوئے ماں کی طرف بڑھی۔ گھر سے سارا سامان جا چکا تھا، بس کچھ قیمتی چیزیں تھیں جنہیں لے کر ارشاد بیگم دل گرفتہ سی بیٹھی تھی۔ شمع، صبا، سمیرا ماں کی تسلی و دلاسے کے لیے ارد گرد ہی بیٹھی تھی۔ ارشاد بیگم کے آنسو تھے کہ تھمنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ اب بس بھی کرے ماما، 2 دن ہو گئے آپ کو روتے ہوئے۔ مصیبت سر پہ آئی کھڑی ہے، سوائے اس کے کہ ہم اس گھر کو چھوڑ دیں اور کوئی چارہ بھی تو نہیں۔ وہ مجھ سے بات کرتا تو میں کوئی نہ کوئی دوسرا راستہ نکال ہی لیتی، مگر اس نے مجھ سے کچھ کہا ہی نہیں، کچھ نہیں سنا اور اتنا بڑا فیصلہ کر دیا۔ ایک ایک اینٹ کو اپنی محبت سے سینچا تھا میں نے۔ کیسے اس گھر کو چھوڑ کر چلی جاؤں میں؟ ارشاد بیگم یہ کہہ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ بیٹیوں کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے۔ کتنے دن سے میں دیکھ رہی تھی کہ فرزان آپ سے بات کرنا چاہتا ہے، وہ کچھ پریشان بھی تھا، پھر اچانک دادی کا حادثہ ہو گیا، شاید اسی وجہ سے۔ مت نام لو اس بغیرت کا میرے سامنے، میں تو اس کی شکل تک نہیں دیکھوں گی، کما کر تو کیا کھلاتا، الٹا سر سے چھت ہی چھین لی۔ حالانکہ سب کیا دھرا ارشاد بیگم کا تھا، مگر وہ الزام بیٹے کو دے رہی تھی۔ میں تو اس کی شادی کر کے ہی پچھتائی، جادو سے اس کی عقل بھی باندھی اس ڈائن نے۔ عماد الدین اور اس کی بیٹی کو جب پتہ چلے گا تو ان کی بغلیں بچ جائیں گی۔ ہائے، کیسے جگہ سائی کا موقع دے دیا کم وقت نے۔ ہرگز گھر میں گھسنے نہیں دوں گی اسے۔ مجھ پہ کڑا وقت آن پڑا تو وہ دوسرے شہر میں جا کر بیٹھ گیا۔ اگر اتنا ہی ہمدرد اور غمگسار تھا تو اس وقت اسے ہمارے پاس ہونا چاہیے تھا، مگر دیکھو، جس فرزان کے میں گن گایا کرتی تھی، جس کے پیچھے میں غیور احمد کو بھی بھول گئی، اسی لخت جگر نے میرے ساتھ ایسا کیا، سارا بھرم ختم کر دیا میرا۔ کم وقت ایسی شادی کی تھی کہ ہاتھ سے نکلتا جا رہا ہے۔ یہ تو اچھا ہی کہ روحا بھابھی اس وقت اس شہر میں نہیں ہے، ورنہ ماما تو نہ جانے کیا کر دیتی۔ شمع نے دل ہی دل میں ہول کر سوچا۔ ظہور ہارن پر ہارن بجا رہا تھا۔ رات بہت ہو گئی ہے، اب ہمیں یہاں سے چلنا چاہیے۔ صبا نے ماں کو اٹھایا۔ ارشاد بیگم کے دونوں داماد بھی سامنے ہی کھڑے تھے۔ وہ شکستہ قدموں سے گھر سے باہر نکلی، روتے ہوئے گاڑی میں بیٹھی اور پھر پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ بس کرے ماما، اس ڈرامے کو لوگ دیکھیں گے تو واقعی سمجھ جائیں گے کہ ہم یہاں سے دیوالیہ ہو کر جا رہے ہیں۔ کچھ تھوڑا بہت تو بھرم باقی رہتا ہے، اسے تو ختم نہ کریں۔ ظہور بری طرح جھنجھلا رہا تھا۔ ظہور شروع سے ہی ایسا تھا۔ ارشاد بیگم کو چپ ہونا پڑا۔ یہ بڑی بات تھی کہ اس نے ایسے وقت میں ان کے ساتھ تعاون کیا تھا،
ورنہ وہ پہلے ہی دن حصہ مانگنے کھڑا ہو گیا تھا۔ ارشاد بیگم اور ان کی بیٹیاں جانتی تھی، اس کی کھوپڑی گھومتی تھی تو کوئی منہ نہیں لگتا تھا۔ پہلے ارشاد بیگم کی گاڑی نکلی، پھر باقی لوگ مختلف سواریوں میں ان کے تعاقب میں چلے۔ اس سارے حادثے میں زیبا نہایت سرسیمہ اور خاموش تھی۔ مجھے اطلاع ملی ہے کہ وہ لوگ کرائے کی کوٹھی میں شفٹ ہو گئے ہیں، اب تمہیں اطمینان ہو جانا چاہیے، ثنا فرزان کو مطمئن کر رہی تھی۔ تمہیں نہیں پتا ثنا، ماما نے کتنا ہنگامہ کھڑا کیا ہوگا، ان کا تو بس نہیں چل رہا ہوگا کہ میں سامنے جاؤں اور وہ مجھے شوٹ کر دیں۔ نہ جانے اب تک کتنی گالیاں کوسنے انہوں نے مجھے دے دیا ہوں گے، اور کوئی بعید نہیں میرے سب بہن بھائی میرے خلاف اٹھ کھڑے ہوا ہوں۔ مگر تم تو کسی کا لے کر کچھ نہیں بھاگے، جو کچھ بھی ہے تمہاری ماں کا کیا کرا ہے۔ مگر وہ لوگ تو یہی سمجھ رہے ہوں گے نا کہ میں لے کر بھاگ گیا ہوں۔ کوئی بعید نہیں ماما نے یہ الزام بھی روحا کے سر رکھ دیا ہو، ویسے بھی ان کے خیال سے روحا کا منحوس پن ہماری زندگی میں مشکلات ہی پیدا کر رہا ہے۔ بھلا کون سا وہ رہ رہی ہے وہاں؟ اوہ، تو گویا بیوی سے ہمدردی ہو رہی ہے۔ نہیں نہیں، میرا مطلب یہ نہیں تھا، میرا مطلب ہے جذباتی ہو کر کہیں ماما روحا کے باپ کے گھر نہ چلی جائیں۔ تم ایسا کیوں نہیں کرتے، روحا سے اس کے باپ کا حال احوال لے لو، اس طرح ان کی آئندہ پلاننگ کا بھی پتہ چل جائے گا۔ کمال کرتی ہو تم، ابھی گھر کا پھڈا سلجھا نہیں اور میں روحا سے مراسم بڑھانے چل پڑوں تاکہ کل کو روحا دادی کا افسوس کرنے ماما کے پاس پہنچ جائے اور ماما کا اور روحا کا۔ بس بس، ایک آئیڈیا ہے، اس وقت تمہیں کچھ ایسا کرنا ہے جس سے تمہیں ہمدردی حاصل ہو۔ فون پر میں تمہارے گھر اطلاع کرتی ہوں کہ تمہارا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے اور تم فلاں فلاں اسپتال میں ہو، کسی بھی فرضی اسپتال کا نام لے لیتی ہوں۔ ہاں، تاکہ وہ لوگ مجھے ڈھونڈنے نکل جائیں۔ ایسا کچھ نہیں ہوگا، میں تمہاری بات بھی کرا دوں گی۔ تمہیں یہ بتانا ہوگا کہ تمہاری ٹانگ میں فریکچر ہوا ہے، تم کچھ دن یہی رکو گے، کسی فرضی دوست کی تمہارے گھر والوں سے بات کرا دیتے ہیں کہ تم ان کے یہاں ٹھہرے ہو، اور بس ہفتے دو ہفتے میں گھر والوں کا غصہ کم ہوگا۔ اس طرح تمہیں ہمدردیاں بھی ملیں گی اور تمہاری واپسی کا کوئی نہ کوئی راستہ بھی نکل آئے گا۔ فرزان راضی ہو گیا۔ ثنا نے گھر فون ملایا تو شمع نے اٹھایا۔ میں جناح اسپتال اسلام آباد سے بول رہی ہوں، ڈاکٹر شہناز۔ فرزان حیات احمد آپ کے کیا لگتے ہیں؟ ثنا نے کچھ اس پیشہ ورانہ انداز میں کہا کہ شمع کے پنکھے لگ گئے۔ کیا ہوا فرزان کو؟ وہ بھائی ہے میرا۔ گھبرائیے نہیں، ان کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے۔ ہائے اللہ، وہ خیریت سے تو ہیں؟ ماما، ظہور۔ شمع نے چلانا شروع کر دیا، گھر میں بھگدڑ سی مچ گئی۔ ثنا نے ریسیور فرزان کے کان سے لگا دیا۔ ماما، فرزان کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، اسلام آباد سے فون آیا ہے۔ پھر مر گیا وہ؟ ہائے اللہ نہ کرے، تو پھر کیوں شور مچا رکھا ہے؟ ماما، وہ دوسرے شہر میں اکیلا ہے، نہ جانے وہ کس حال میں ہوگا، اسے ہماری ضرورت ہے۔ مگر مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے۔ ارشاد بیگم کا خراٹ لہجہ ابھرا۔ بے شک وہ وہاں مر جائے، میں اس کی شکل بھی دیکھتے نہیں جاؤں گی۔ کس کا فون ہے؟ اسے کہہ دو وہ ہمارا کچھ نہیں لگتا۔ شمع یقیناً رو رہی تھی۔ جس نے اس مصیبت میں ہمیں اکیلا چھوڑ دیا، میری تو دعا ہے زندگی میں کبھی مصیبتیں اسے اکیلا نہ چھوڑے۔ اتنا کہہ کر ارشاد بیگم نے شمع کے ہاتھ سے فون جھپٹا اور کچھ بولنا چاہا، لیکن لائن کٹ گئی تھی۔ ارشاد بیگم نے غصے سے فون پٹک دیا اور شمع کی طرف دیکھ کر کہنے لگی، میرے پاس فضول باتوں کے لیے وقت نہیں ہے۔ تمہیں یاد ہے تمہیں میرے ساتھ چلنا تھا، وہاں کالونی میں کتنے لوگوں کے پاس اپنی رقم بری پڑی ہے، وہ رقم نکلوانے جانا ہے۔ شمع نے آنسو صاف کرتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا۔ گھر کیا بدل لیا میں نے، لوگ پیسہ لوٹاتے ہوئے غرانے لگے ہیں۔ یہی ڈر تھا مجھے کہ گھر تو جا ہی رہا ہے، رقم بھی مر جائے گی، اور وہی ڈر سامنے آ گیا۔ مگر میرا نام بھی ارشاد نہیں جو ایک ایک پائی بیار سمیت وصول نہ کی ہو۔ کیا زیبن گھر میں اکیلی رہے گی؟ چلتے ہوئے شمع کو خیال آیا، کون اٹھا کر بھاگ رہا اسے؟ تمہارے بھی تو بچے ہیں گھر میں، بچوں کو سمجھا دو اچھی طرح سے، گھر سے باہر نہیں نکلنا، نیا علاقہ نئی جگہ ہے، ویسے بھی یہاں تو آدم ذات کو نظر نہیں آتا، صبح شام گاڑیاں آتی جاتی دکھتی ہیں۔ شمع زیبن اور بچوں کو سمجھا کر گھر سے نکل گئی۔ ارشاد بیگم پہلے ہی نکل چکی تھی۔ یہ تو ہونا ہی تھا، اب فکر مند ہونے کا کیا فائدہ؟ ثنا فرزان کو حوصلہ دے رہی تھی جو سخت مایوس نظر آ رہا تھا۔ سچ تو یہ کہ گھر میں بند رہ کر میں بھی سخت اکتا گئی ہوں، کیوں نہ کہیں گھومنے چلے؟ تم چلی جاؤ، میں بھلا کہاں جا سکتا ہوں؟ یہ کہہ کر فرزان بیڈ پر گر گیا۔ اوکے، میری ایک دوست کا فون آیا تھا، مجھے وہاں جانا ہے، تم مووی وغیرہ دیکھو، یا پھر ایسا کرو میری غیر موجودگی میں اپنی بیوی سے باتیں کر لو، کچھ دل بہل جائے گا۔ ثنا کہہ کر کمرے میں نہ رکی اور باہر نکل گئی۔ فرزان ایسے ہی لیٹا رہا۔ کتنی اچھی ہے ثنا، میرا کس قدر خیال رکھتی ہے،
محض دوستی ہی تو ہے ہمارے ماں بہن، اسے پھر بھی میری پریشانیوں کی فکر ہے۔ اور وہاں بیوی ہو کر کتنے مزے سے لندن میں بیٹھی ہے، دنیا میں اسے باپ کے سوا کسی سے محبت نہیں ہے، پھر میں اس سے بات کر کے کیا کروں گا؟ وہ قطعی بات نہیں کرنا چاہتا تھا۔ شام کو جب ثنا گھر آئی تو وہ لیپ ٹاپ پر اپنا ٹائم پاس کر رہا تھا۔ لگتا ہے مسز سے بات ہوئی ہے، جب بھی فریش نظر آ رہے ہو۔ کمان ثنا، میں ایسی عورت کو ایسے وقت میں یاد بھی نہیں کرنا چاہتا جس نے پلٹ کر میرے متعلق جاننے کی کوشش بھی نہیں کی۔ اس کی زندگی کا محور اس کا باپ ہے اور کوئی نہیں، اور یہی تمہاری سب سے بڑی بھول ہے۔ کیا مطلب؟ فرزان چونکا۔ ظاہر سی بات ہے، جتنی توجہ اور محبت اس کا باپ اسے دیتا ہے، اگر تم اس سے زیادہ دو تو وہ تمہاری ہو جائے گی۔ اس وقت نہ صرف تمہاری بیوی کو تمہاری ضرورت ہے، بلکہ تمہارے سسر کو بھی تمہاری ہمدردی کی ضرورت ہوگی، اور تم یہ وقت گنوا رہے ہو۔ مجھے کوئی لالچ نہیں ہے اس کی دولت کا، مگر یہ سوچو اس کے سوا تمہارے پاس کوئی آسانی کا راستہ بھی نہیں ہے۔ ثنا کی بات فرزان کے دماغ میں کیل کی طرح کبھی، اور وہ الجھ سا گیا۔ ٹھیک ہے، میں یہ نہیں کہتی کہ تم اپنی انا و غیرت کا سودا کر کے ان کی چوکھٹ پر جا کر جھک جاؤ، ابھی وقت ہے۔ تم اپنے وقار سے مراسم بڑھا سکتے ہو، جتنا وقت گزرے گا تمہارے پول کھلتے چلے جائیں گے۔ تمہاری ماں کا دروازہ تم پہ بند ہو چکا ہے، تم اس وقت کو ہاتھ سے نہ گواؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ نہ ادھر کے رہو نہ ادھر کے۔ فرزان کا منہ کھلا اور آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ ثنا کا کیا ہے؟ وہ تو غریب سی لڑکی ہے، وہ تمہاری مدد تو کر سکتی ہے مگر تمہیں فیوچر نہیں دے سکتی، اور جس شان سے تم زندگی گزار چکے ہو اس سے نیچے آنا تمہارے لیے قدر مشکل ہوگا۔ ویسے یہ تمہارا نجی معاملہ ہے۔ یہ کہہ کر ثنا کچن میں چلی گئی۔ فرزان سوچنے پہ مجبور ہو چکا تھا، اور پھر بلاخر اس نے روحا کو فون کھڑکا دیا۔ کیسی ہو روحا؟ وہ دبے دبے لہجے میں پوچھ رہا تھا۔ روحا کا تعجب ہوا اور وہ شکایتاً بولی، بڑی جلدی خیال آ گیا میرا۔ چلو، مجھے تو خیال آ ہی جاتا ہے، تمہیں تو یہ بھی توفیق نہیں ہوئی۔ وہ الٹا اسے شرمندہ کرنے لگا۔ کیسے فون کیا؟ روحا کا لہجہ یکدم اجنبی ہو گیا۔ انکل کی طبیعت پوچھنے کے لیے فون کیا تھا۔ اب کیسی طبیعت ہے ان کی؟ اب وہ بہتر ہے، ہم لوگ یہاں اسلام آباد میں شفٹ ہو گئے ہیں۔ اگر میں کراچی آتی تو دادی کا افسوس کرنے کے لیے ضرور آتی۔ روحا کی اطلاع فرزان کو بہت خوشگوار لگی۔ اور میرا کسی سے ایسا تعلق نہیں تھا کہ میں فون پہ افسوس کر سکتی، تم سے بات ہو گئی تھی، اس لیے اس تکلف کی میں نے ضرورت نہیں سمجھی۔ بہت اچھا کیا تم نے جو کسی سے بات نہیں کی۔ کیا مطلب؟ اس کی خوشگواریت پہ روحا کو اچنبھا ہوا۔ نہیں، میں تو ماما کے مزاج کے پیش نظر کہہ رہا تھا۔ اچھا یہ بتاؤ کس جگہ رہائش ہے تم لوگوں کی، کیونکہ آج کل میں اسلام آباد میں ہوں، آیا ہوا ہوں تو انکل کی طبیعت ہی پوچھتا چلا جاؤں گا۔ اس نے جھوٹ بولا۔ روحا کے دل میں ننھا سا دیپ جلا اور وہ ایڈریس بتانے لگی۔ اس سے قبل کہ روحا کوئی اور سوال کرتی، فرزان نے فون کاٹ دیا۔ صبح کی پہلی فلائٹ سے اسے اسلام آباد جانا تھا۔ ثنا اپنے مشن کی کامیابی پر دل ہی دل میں خوش تھی۔ اگر ہمیں کرائے کے گھر میں ہی رہنا تھا تو کوئی چھوٹا موٹا گھر بھی لیا جا سکتا تھا، اتنی بڑی کوٹھی کی نمائش ضرور کرنا تھی۔ کہاں سے 20,000 ماہانہ بھرے جائیں گے؟ ماما کا کل کرایہ ہی 40,000 آتا ہے۔ 20,000 کرائے کے دے کر بجلی اور گیس کے بل اور کھانے پینے کے اخراجات ماما کسی طرح بھی پورا نہیں کر سکتی۔ پھر ماما کے پیروں فقیروں کا جو حصہ ہے، اگر ہر ماہ 3-4 ہزار کا ان پر خرچ نہ کریں تو ماما کی تو عبادت ادھوری رہ جاتی ہے۔ ایسے میں تو ماما کو ایک ایک پیسے کو سوچ سمجھ کر اور جتا جتا کر خرچ کریں گی، زندگی اور تنگ ہوگی ہمارے لیے۔ ظہور شمع سے الجھ رہا تھا۔ میں اس بارے میں کیا کہہ سکتی ہوں؟ ماما تو اپنی ساری اولاد سے بدزن ہو چکی ہیں، کل میرے بچوں کو بھی پوری طرح ڈپٹ رہی تھی۔ اگر ماما کا رویہ ہنوز ایسا ہی رہا تو مجھے خود کچھ سوچنا پڑے گا۔ شمع دل گرفتہ تھی۔ ہاں سوچ لینا، چھوڑ گیا نا تیرا میاں بہت دولت، زندگی میں تو اس نے اولاد پہ 1 روپیہ بھی خرچ نہ کیا، اور تجھے اس کے حصے کا سوال آ رہا ہے۔ میں نے ایسا تو نہیں کہا، میں خوب اچھی طرح سمجھ رہی ہوں کہ تم کیا کہہ رہی ہو۔ تم تو ہو ہی دولت کی پجاری، ایک سے بڑھ کر ایک مفاد پرست۔ تمہیں ماں کی قربانیاں یاد نہیں، بس اپنی خواہشات کا پتہ ہے۔ میرا گھر چلا گیا، لوگوں کو ادھار دیا، پیسہ مر گیا، یہاں تک کہ ساری اولاد میں جو سب سے لائق تھا وہ دغا دے گیا، اور اب بھی تمہیں مجھ سے شکایتیں ہیں۔ شکایتیں ہمیں نہیں، آپ کو ہیں ہم سے۔ حالانکہ جس نے سب کچھ کیا ہے آپ کو اس کا گریبان پکڑنا چاہیے تھا، مگر دن رات کی اذیت ہمارے لیے۔ ظہور بھی غصے میں آ گیا۔ زیبن ڈرائنگ روم کی صفائی کری تھی، ماں بیٹے کا جھگڑا دیکھ کر باہر نکل گئی۔ تو چلے جاؤ یہاں سے، کس آس میں بیٹھے ہو؟ سوچیں ہم لوگ بھی چلے جائیں گے
تو کون رہ جائے گا آپ کے پاس؟ کیوں کرتی آپ ایسی باتیں؟ چلی جاؤں گی اپنے پیروں کے آستانوں پہ اور عمر بھر کے لیے وہیں ڈیرا ڈال لوں گی، کم از کم اس زندگی سے تو جان چھوٹے گی۔ اتنے میں ڈور بیل بجی۔ ظہور خاموشی سے باہر نکل گیا۔ ارشاد بیگم لال بھبو کا چہرہ لیے صوفے پہ ڈھہ گئی۔ شمع پشمردہ سی ماں کی خدمت کرنے لگی۔ اتنے میں ایک اچھی شکل کی اپ ٹو ڈیٹ عورت گھر میں داخل ہوئی۔ اس کے چہرے پر دوستانہ مسکراہٹ اور ہاتھ میں مٹھائی کا ڈبہ تھا۔ ہمارے پڑوس میں آنا مبارک ہو آپ کو۔ وہ خاتون سلام کے بعد شائستگی سے بولی تو شمع نے انہیں بٹھا لیا۔ مجھے تو کل ہی کامران نے بتایا کہ ماما پڑوس والی کوٹھی میں نئی فیملی آئی ہے۔ جب سے سوچ رہی تھی کہ چکر لگاؤں مگر فرصت ہی نہیں ملتی۔ یہ مدر ہے آپ کی؟ خاتون نے شمع سے ارشاد بیگم کے بارے میں پوچھا جو خاموشی سے دیدے پھاڑے عورت کو تک رہی تھی۔ جی، شمع نے خجل ہوتے ہوئے کہا۔ ماشاءاللہ بہت اچھی فیملی ہے آپ کی۔ عورت خواہ مخواہ تعریفیں کرنے لگی۔ ارشاد بیگم جو کہ تو بیٹھی رہی تو عورت کو اپنا بیٹھنا عجیب سا لگا۔ اچھا میں چلتی ہوں۔ وہ اٹھی تو شمع جلدی سے بولی، ارے آپ بیٹھے، پانی وانی تو پئیں، پہلی بار آئی ہیں۔ کوئی بات نہیں، اب تو آنا جانا لگا رہے گا۔ میرے ہاں کل خواتین کا میلاد شریف ہے، میں تو پیغام دینے کے لیے آئی تھی۔ کل آپ سب لوگ ضرور آئیے گا۔ پاکستان کی نامور ناطقہ خواتین ہمارے یہاں آتی ہیں، آپ لوگ بھی آ کر ضرور لطف اندوز ہوئیے گا۔ ضرور ضرور، کیوں نہیں، شمع نے کہا اور ان خاتون کو باہر دروازے تک چھوڑنے آئی۔ آج ان کے ہاں جاؤ گی تو کل انہیں بھی بلانا پڑے گا، یہاں کھانے کے لالے پڑ رہے ہیں اور یہ نبھائے گی تعلق۔ شمع واپس آئی تو ارشاد بیگم بڑبڑا رہی تھی، تو میں کون سا جا رہی ہوں، محض اخلاقہ نے کہہ دیا تھا میں نے تو۔ شمع اپنے کمرے میں چلی گئی۔ نہ جانے ارشاد بیگم کو کیا خیال آیا، شمع کو اچانک بلا کر کہنے لگی، کل بیگم ادریس کے ہاں میلاد کا جو پیغام ہے اسے مس نہیں کرنا، بلکہ ایسا کرنا زیبن کو بھی ساتھ لے جانا۔ اب نئے علاقے میں آئے ہیں تو تعلق تو بنانا ہی پڑے گا، کھانا وانا نہ کھانا پہلے ہی آ جانا، آخر پتہ تو چلے یہاں آس پڑوس کے لوگ کیسے ہیں۔ شمع نے ماں سے بحث نہیں کی، وہ سمجھ گئی ماں کا مقصد اپنے کاروبار کو نئی جگہ پہ ترویج دینا ہے۔ اس نے چپ چاپ حامی بھر لی۔ زیبن گو کے جانے کو تیار نہ تھی، لیکن شمع نے کہا، تمہارے نہ جانے سے کوئی فرق تو نہیں پڑتا، مگر ماما کہہ چکی ہیں، خواہ مخواہ ان کا موڈ خراب ہوگا، اور میں تمہیں پہلے بھی سمجھا چکی ہوں، تمہیں اگر اس گھر میں رہنا ہے تو ماما جو کہیں بس وہی کرتی رہو۔ ویسے بھی آج کل ماما بہت ڈسٹرب ہے، ان کے مزاج کے خلاف کچھ ہوگا تو اس کا مطلب ہے گھر میں لڑائی۔ شمع تیار ہوتے ہوئے زیبن سے کہہ رہی تھی، ناچار زیبن کو بھی تیار ہونا پڑا۔ جب سے وہ شہر آئی تھی پہلی بار کسی کے یہاں جا رہی تھی، اس کے باوجود وہ سادگی سے ہی تیار ہوئی۔ کالے رنگ کے کڑھائی والے سوٹ پہ ملبوس انگوٹھے والی گولڈن چپل پہنے زیبن کمرے سے باہر نکلی تو ارشاد بیگم اور شمع اس کے قیامت خیز حسن کو دیکھ کر سحر زدہ سی رہ گئی۔ ارشاد بیگم نے تو کچھ نہ کہا، البتہ شمع نے دل کھول کر اسے سراہا۔ زیبن کو بھلا اس ستائش سے کیا دلچسپی ہو سکتی تھی؟ اسے ٹوٹ کر دادی یاد آئی جو اس کے یوں بننے سنورنے پہ فریفتہ بھی ہوتی اور غصہ بھی کرتی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اس نے چپکے سے سر جھکا کر آنسو پوچھ لیے۔ شمع چھوٹے بچے کو ساتھ لے کر زیبن کے ہمراہ ہو لی۔ جو پتہ بیگم ادریس بتا کر گئی تھی وہ ان کے بالکل ساتھ والی کوٹھی تھی۔ جب وہ لوگ پہنچی تو محفل میلاد عروج پر تھی۔ اکثر خواتین کی نگاہیں زیبن پر ستائشی انداز میں اٹھ کر پلٹ رہی تھیں۔ سلام اور تبرک کے بعد وہ لوگ وہاں سے نکل کر آ گئی۔ زیبن اور شمع کے فرشتوں کو بھی علم نہ تھا کہ جن آنکھوں نے زیبن کو دیکھا ہے وہ اس کے حسن پر مرمٹی ہیں۔ تیسرے ہی روز بیگم ادریس بیگم ارشاد کے گھر میں تھی، کچھ پشیمان اور شرمندہ، دبے دبے لہجے میں اپنا مدعا بیان کرنے لگی۔ اصل میں یہ بات مجھے کہتے ہوئے شرمندگی بھی ہو رہی ہے اور افسوس بھی، مگر میرے بیٹے نے کہا ایک بار جا کر میں پیغام تو دوں، پھر ماننا نہ ماننا آپ لوگوں کی اپنی مرضی۔ ارشاد بیگم کو بیگم ادریس کی حرکت پہ غصہ بھی آیا اور کوف بھی ہوئی۔ بہن، میں آپ کی مشکل آسان کر دیتی ہوں، میری بڑی بیٹی شمع تو 4 بچوں کی ماں ہے اور دوسری بھی شادی شدہ ہے۔ ان کی بات پر بیگم ادریس ہنس پڑی اور کھسیا کر بولی، آپ میری بات کا مطلب نہیں سمجھی، میں کوئی رشتہ لے کر تھوڑی آئی تھی، میرا بیٹا تو ٹی وی ڈائریکٹر ہے، آج کل وہ مختلف کمپنیوں کے ایڈ بنا رہا ہے، اکثر بڑی کمپنیوں کے کمرشلز اسے ہی ملتے ہیں، وہ نئے نئے چہروں کی تلاش میں رہتا ہے۔ کل گھر سے نکلتے ہوئے اس نے آپ کی چھوٹی صاحبزادی کو دیکھا تو مجھ سے اپنی خواہش کا اظہار کیا کہ میں یہ تجویز آپ تک پہنچاؤں کہ آپ کی بیٹی کیمرے کے سامنے آ گئی تو تہلکہ مچا دے گی۔ ارشاد بیگم کے سر پر دھماکہ سا ہوا۔ بیگم ادریس فوراً معذرت طلب لہجے میں بولی، ہو سکتا ہے آپ کو یہ بات اچھی نہ لگی ہو، لیکن میں آپ کو بتاؤں اس فیلڈ میں اچھے اچھے گھرانوں کی لڑکیاں آ رہی ہیں، خاص طور پر کمرشلز میں تو کچھ ایسا نہیں ہوتا، یہ تو صرف ماڈلنگ ہے۔
इरशाद बेगम का चेहरा मुतगैर हो गया। बेगम इदरीस नादिम सी हो गई। मैंने तो कमरान को पहले ही कहा था, फैमिली पर्दे वाली मालूम होती है। तुम ये पैगाम मत भेजो, मगर बस आजकल की औलाद अपनी ही मनमानी कराती है। अच्छा, मैं चलती हूँ। बेगम इदरीस ऐसे निकली कि पीछे मुड़कर भी ना देखा। पिछले कई दिन से नुकसानात की बिना पर जो भौचाल इरशाद बेगम के दिमाग में आ रहा था, ये एकदम थम सा गया और कई घंटे वो यूं ही गुमसुम सी बैठी रही। जो सोच उनके जहन में उस वक्त जमी थी, उसने तमाम असाब रिलैक्स कर दिए थे। ज़ेबन की शक्ल में उनकी लॉटरी निकल आएगी, ये उन्होंने सोचा भी ना था। दिल ही दिल में मुसम्मम इरादा कर लिया कि ज़ेबन का ऑडिशन ज़रूर दिलवाना है। और फिर जब इस इरादे का इजहार नहायत राजदारी से शमा के सामने किया तो वो उछल पड़ी। क्या कह रही मामा आप? शमा को माँ का इरादा नागवार गुजरा। नहीं नहीं, ये काम ठीक नहीं है। अगर यही प्रपोजल आपकी सगी बेटी को मिलता तो क्या आप तब भी ये ऑफर कबूल कर लेती? वो तब की बात थी, तुम फजूल बहस ना करो। वैसे भी बकौल तुम्हारे टीवी से मुतासर होकर ज़ेबन ने अपना पोल तुम्हारे सामने खोला था। इसका मतलब है इस ऑफर पे उसे खुद को एतराज़ नहीं होगा। प्रशांत बेगम बहुत ही खुश थी। शमा ने अपना माथा पीट लिया। क्या हो गया मामा आपको? वो बात कुछ और थी। ज़ेबन बिल्कुल जाहिल है। मामूली 5 क्लासें पढ़ लेने से वो मीडिया में मकबूल हो जाएगी, ये कैसे मुमकिन है? इरशाद बेगम सोच में पड़ गई। कामरान और बेगम इदरीस के लिए ये यकीन करना मुहाल था कि इरशाद बेगम ये ऑफ़र कबूल कर लेंगी। अब कामरान खुद उनके खदशात दूर कर रहा था। इस फील्ड में तालीम या लबो लहजे की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। अगर आपकी बेटी पढ़ी लिखी नहीं है तो कोई मसला नहीं। उसकी ब्यूटी, फिगर और चेहरा 100% कैमरे के लिए परफेक्ट है। आप बेफिक्र रहें, जब वो स्क्रीन पर आएगी तो तहलका मचा देगी। इरशाद बेगम की रजामंदी मिलते ही कामरान ऑडिशन की तैयारी में लग गया। सबसे पहला मरहला उसे किसी अच्छे पार्लर में ले जाना था। शमा के हमरा कामरान उसे पार्लर ले गया। अंदर जाने के बाद ज़ेबन परेशान सी हो गई। बाजी, आप मुझे यहाँ क्यों लाई हैं? बेवकूफ़, तुम्हें घर में भी समझाया था कि तुम्हें टीवी पर लाया जा रहा है। तुम टीवी पे नजर आओगी, इसके लिए सब तैयारियां हो रही हैं। मगर मैंने टीवी पर नहीं आना। ज़ेबन रो पड़ी। शमा परेशान हो गई। तुमने घर में तो इनकार नहीं किया और तुम यहाँ आकर ये ड्रामे करी हो। बंद करो ये ड्रामा। लोग हमारी तरफ देख रहे हैं और तुमने मेरा हाथ क्यों पकड़ रखा है? छोड़ो मेरा हाथ। ज़ेबन आंसू साफ करने लगी। घर में मैंने आपकी मामा की वजह से नहीं कहा था। दरअसल मुझे उनसे डर लगता है, लेकिन मैं टीवी पर नहीं आऊँगी। यही हम तो दादी को मुझसे दूर ले गया। ज़ेबन दबे दबे लहजे में सिसक रही थी। शमा ने दांत किचकिचाए। बेवकूफ़ लड़की, टीवी पे तुमको सारी दुनिया को तुम ये थोड़ी बताने जा रही हो कि तुम्हारे साथ कोई हादसा हुआ है। शमा सरगोशी में चिल्लाई। ज़ेबन सवालिया अंदाज में शमा की तरफ देखने लगी। शमा चाहते हुए भी माथे पर हंसपे आदत हथेली ना मार सकी कि यहाँ का माहौल बहुत अप टू डेट था। तुम इतनी खूबसूरत हो कि टीवी वाले तुम्हें दिखाकर अपने ब्रांड फरोख्त करेंगे। शमा ने कहा, फिर खुद ही उलझ गई। टीवी तो तुम देखती हो ना? हाँ, कभी कभी। उसमें ड्रामों के बीच में जो वक्फा आता है उसमें तरह तरह के इश्तिहार आते हैं, बोतल का, टूथपेस्ट का, साबुन का, शैम्पू का। उनमें जो खूबसूरत लड़कियाँ आती हैं, तुम भी इन इश्तिहारों में उसी तरह होगी। कहाँ फंसवा दिया मामा ने? बेहतर होता कामरान साहब खुद तुम्हें समझाते। बहरहाल अब फजूल सवाल मत करो। यहाँ ये लोग तुम्हारे चेहरे, हाथ पाँव और बालों को मेंटेन करेंगे। तुम्हें और भी निखार देंगे और खूबसूरत भी बना देंगे, समझी? और अब इन लोगों से फजूल सवाल मत करना। चुपचाप जो करें करवाती रहना, ठीक है? बोलने की ज़रूरत नहीं। आइए मैम। एक खूबसूरत और बेहद मॉडर्न लड़की ने आकर कहा तो ज़ेबन ने घबराकर शमा का मुंह देखा। शमा ने खामखा दांत दिखाए और ज़ेबन को उठने का इशारा किया। कामरान साहब ने स्पेशल फ़ोन किया है आपके लिए। नए चेहरे मुतारिफ कराने में कमाल हासिल है उन्हें। नाम क्या है आपका? इससे कबल के ज़ेबन बोलती, शमा जल्दी से बोली, ज़ेब। वेरी नाइस। लड़की अपनी हमराही में उसे अंदर ले गई। शमा ने गहरी सांस खारिज की, फिर जल्दी जल्दी मोबाइल पर माँ से बात करने लगी और माँ को सूरत हाल बताने लगी। अभी बुटीक भी जाना था, इसके बाद स्टूडियो। शमा का सारा दिन ज़ेबन के साथ हलकान होने में गुजरा। रात गए वो घर लौटी तो बहुत थक चुकी थी। मैं ये ड्यूटी हरगिज़ नहीं निभा सकती। आपको शौक है तो ड्यूटियाँ आप ही निभाइए। सब थक गई हूँ मैं। शमा पाँव पसार कर बिस्तर पर पड़ गई। थकन से तो ज़ेबन का भी बुरा हाल था और भूख अलहदा लग रही थी तो तकल्लुफ़ किए बिना वो किचन में आलती पालती मारकर बैठ गई और रोटी पर सालन डालकर खाने लगी। इरशाद बेगम ने शमा से दिन भर की मालूमात ली और तसल्ली कर ली, लेकिन जब ज़ेबन को रोटियां खाते देखा तो एकदम बेचैन सी हो गई। ए लड़की, तुम इस तरह एकदम पेट फाड़ कर ना खाया करो। ज़ेबन का लुकमा रुक गया। ज्यादा रोटी खाने से पेट भी बढ़ जाता है और वजन भी।
और मैंने देखा तुम ज़्यादातर रोटी ही पसंद करती हो, फ्रूट वगैरह खाया करो जिससे खून बनता है, बिल्कुल पीली सर्द हो रही हो। ये कहकर इरशाद बेगम किचन से निकल गई। ज़ेबन उन्हें हैरत से ज़्यादा देखती रही। रात जब वो बिस्तर पर लेटी तो बावजूद थकन के उसे बहुत देर तक नींद नहीं आई। तस्वीरें बनाते वक्त कामरान ने कई बार उसके जिस्म को हाथ लगाया था। वो कभी चेहरे पर हाथ लगा लगा कर दाएं बाएं कर रहा था, कभी हाथ उठा रहा था, कभी टांग आगे पीछे खुद पकड़ के करता था। उसे सब कुछ बहुत बुरा और अजीब सा लग रहा था। वो किस रास्ते पर चल पड़ी थी? क्या दादी होती तो वो ये सब करती? क्या होने जा रहा है मेरे साथ ये? उसने बेचैन होकर करवट बदली। तुम्हें इस घर में रहना है तो मामा की हर बात मानना होगी। शमा के अल्फाज उसके इर्द गिर्द गूंजने लगे। सुबह वो देर तक सोती रही। बाहर ड्रेसिंग रूम से आवाजें आ रही थी। जब उसकी आंख खुली, कामरान उसकी तस्वीर लेकर आया था। शमा और इरशाद बेगम तो पहचान ही ना पाई कि ये ज़ेबन है। ज़ेबन कहाँ है? उसे भी तो बुलवाएं, जरा अपनी तस्वीरें देखे। पहली बात तो ये कि अब वो ज़ेबन नहीं, ज़ेब है। शमा इतरा कर बोली तो कामरान हंस पड़ा। वेरी स्वीट नेम। मीडिया में तो वाकई ऐसे ही नाम चलते हैं। चले, ज़ेब जी को बुलवाइए, वो अभी सो रही है। शमा की इत्तला पर कामरान क़हक़हा लगाकर हंस दिया। गोया भी से बड़े आर्टिस्टों वाले नखरे, अभी तो बहुत मरहले बाकी हैं। कामरान ने कई पत्ते खेले थे और वो अच्छी तरह समझता था कि इन नखरों का मतलब क्या है। इतने में ज़ेबन खुद ही आती नजर आई तो कामरान उसे देखकर कहने लगा, आओ ज़ेब, अपनी तस्वीरें देखो, क्या पर्सनैलिटी लग रही है तुम्हारी। ज़ेबन ने आगे बढ़कर मेज़ पे से तस्वीरें उठाई और गूंग रह गई। उन तस्वीरों में वो खुद को पहचान ही नहीं पाई थी। बस अब फटाफट तैयारी करो, मेरे पास ज़्यादा वक्त नहीं है। ऐड की तैयारी के लिए मुझे गिलगित जाना है और तुम्हें मेरे साथ चलना है। मगर ऐसा कैसे हो सकता है? ये तुम्हारे साथ अकेली नहीं जा सकती। इरशाद बेगम दरमियान में बोली तो कामरान हंस पड़ा। आंटी, आप तो खामखा परेशान हो जाती हैं। वहाँ हमारी पूरी टीम होगी और इस फील्ड में तो बैरून मुल्क भी जाना पड़ता है। आप मुझ पर एतमाद करेंगी तो ये आगे बढ़ सकेगी। इरशाद बेगम फिक्रमंद नजर आने लगी। ऐसा तो नहीं कहीं हमें धोखा दे रहा हो? इरशाद बेगम की बड़बड़ाहट कामरान ने वाज़ेह तौर पर सुनी थी। अगर आप लोगों को मुझ पर एतमाद नहीं है तो आप मेरे साथ चलें। और हाँ, रह गई धोखे की बात तो ये रहा एग्रीमेंट पेपर। इसे आप तसल्ली से पढ़ लें। इस पर ज़ेबन या आपके साइन के बाद ही मैं कोई अमली कदम उठा सकता हूँ। कामरान ये कहकर वहाँ से चला गया। शमा ने वह एग्रीमेंट पढ़कर माँ को सुनाया, जो खालिसतन प्रोफेशनल था, जिसमें कई शिपे थी और कई तहफ़्फ़ुज़ात थे। इरशाद बेगम को कुछ तसल्ली सी हुई, मगर इसमें मुआवजे के बारे में तो लिखा नहीं कि वो कितना देगा। लिखा तो है मामा, पूरे 1 साल का कॉन्ट्रैक्ट है। ये मुआहदा एक ही कंपनी के साथ है। कंपनी ऐड की मकबूलियत के पेश नज़र ज़्यादा से ज़्यादा मुआवजा देगी और पहली बार में 50,000 रुपये मिलेंगे और हर 3 माह के बाद नया ऐड तैयार होगा। 50,000? इरशाद बेगम की आंखें चमक उठी। हो सकता है आगे इससे भी ज़्यादा हो जाए। जिस गैर मुल्की मल्टीनेशनल कंपनी से कॉन्ट्रैक्ट था, इरशाद बेगम अंदाज़ा भी नहीं लगा सकती थी कि ज़ेबन उससे भी कहीं ज़्यादा कमा लेगी। ठीक है, मैं उसे भेज दूंगी, लेकिन पहली बार है ना, तो मैं चाहती हूँ हम में से ना सही आप साथ चली जाए। इरशाद बेगम ने बेगम इदरीस के सामने ख्वाहिश का इजहार किया तो वो हंस दी। मैं तो मिसेज इरशाद बहुत बिजी रहती हूँ। कामरान की मिसेस खुद इस फील्ड से वाबस्ता है। आजकल वो निजी चैनल पर मॉर्निंग शो कर रही है लाहौर से। मैं उससे कह देती हूँ थोड़ा वक्त निकाल कर इस सेट की तैयारी तक आ जाए। 1-2 शो गिलगित में ही कर ले क्योंकि वो लाहौर में होती है। कामरान खुद भी लाहौर में रहता है। माशाल्लाह 3 बच्चे हैं कामरान के। अगर आपको परेशानी है तो मैं बस इतना ही कर सकती हूँ। इतनी तफसील सुनने के बाद इरशाद बेगम शर्मिंदा हो गई और पेपर साइन कर दिए। अगली सुबह की फ्लाइट से ज़ेबन कामरान के हमरा वीआईपी सीट पे बैठी हवा के दोष पर उड़ रही थी। ये पहली उड़ान थी जो उसे पस्ती से बुलंदियों पे ले जा रही थी। शमा और इरशाद बेगम ने उसे खूब अच्छी तरह समझाया था कि किसी की बातों में ना आए, सिर्फ काम से मतलब रखे। उसे अच्छा सा मोबाइल सेट लेकर दिया था ताकि वो राब्ते में रहे। उसकी ज़िंदगी क्या थी? महज कठपुतली। ज़ेबन ने जहाज़ की सीट से सर टिका दिया। डोरबेल बजी तो रोहा के दिल को अचानक कुछ हुआ। वह मादुद्दीन के कमरे में बैठी थी। अनजान बनी रही मगर कान बाहर ही लगे थे। उसके दिल को पक्का यकीन था कि यह फरजान ही होगा। थोड़ी देर में मुलाजिम ने आकर बताया, कोई फरजान साहब आए हैं। फरजान? अमादुद्दीन के चेहरे पर नागवारी से फैल गई। डैडी, वो आपकी आयादत के लिए आए हैं। रोहा ने दबे दबे लहजे में कहा तो इमादुद्दीन ने बेटी की तरफ देखा और दरश लहजे में बोले, गोया तुम उसके साथ घर बसाने पे रजामंद हो। ये बात की बात है डैडी, वो घर आए हैं, फिलहाल तो उनसे मिलना पड़ेगा। मगर मैं उससे नहीं मिलना चाहता। बहरहाल वो तुम्हारा शौहर है, अगर तुम मिलना चाहती हो तो जाकर मिल लो। रोहा पहलू बदल कर रह गई, फिर उसी अंदाज में बोली,
مگر ڈیڈی وہ آپ کی عیادت کے لیے آئے ہیں، اچھا نہیں لگتا کہ آپ ان سے نہ ملیں؟ مجھے اس نوبت میں پہنچا کر وہ میرا تماشا دیکھنے آیا ہے، میری عیادت کرنے نہیں آیا۔ وہ سخت بدظن تھے اور اس نہج تک پہنچانے میں روحا نے پولیس رات کا کام کیا تھا۔ کوئی بات بھی اپنے تک نہ رکھی تھی، باپ کو سوئی سے لے کر پہاڑ تک سب سناتی رہی تھی، یہاں تک کہ اپنی گفتگو بھی موبائل کا اسپیکر آن کر کے سنوایا کرتی تھی۔ عماد الدین انسان تو تھے ہی، کوئی پتھر تو نہیں جو بدظن ہوتے۔ روحا کا ہر وقت کا رونا پیٹنا اور فرزان اور اس کے گھر والوں کی شکایتیں، وہ بیٹی کو سپورٹ کرتے کرتے بلاخر ٹوٹ گئے تھے۔ اب وہ فرزان کے بارے میں کچھ بھی نہیں سننا چاہتے تھے۔ اب نہ تو ان کی صحت اجازت دیتی تھی اور نہ ہی اب انہیں دلچسپی رہی تھی۔ ان کا دل برا ہو گیا تھا۔ اچانک ہارٹ اٹیک نے انہیں بالکل کمزور اور ناتواں کر دیا تھا۔ روحا تذبذب کی حالت میں بیٹھی رہی۔ عماد الدین نے آنکھیں میچ لیں تو وہ چپ چاپ اٹھ کر باہر آ گئی۔ فرزان اسے دیکھ کر بے چینی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ روحا بدل سی ہو رہی تھی اور سوچ رہی تھی فرزان نے اس کے ساتھ اتنا برا نہ کیا ہوتا تو ڈیڈی اس سے اتنا بدظن نہ ہوئے ہوتے۔ اس وقت درحقیقت اسے فرزان کے سہارے کی ضرورت تھی، لیکن عماد الدین کا ٹوک رویہ اسے گھائل کر رہا تھا۔ یہ سب سوچتے ہوئے روحا نے یہ نہ سوچا کہ یہ بیج تو اس نے خود ہی بویا تھا۔ اگر وہ سمجھداری اور قوت برداشت کا مظاہرہ کرتی اور کچھ قربانیاں دیتی تو باپ کی لمحہ بہ لمحہ نہ تو سپورٹ کی ضرورت پڑتی اور جیسے تیسے اس کا گھر بھی بس جاتا، مگر وہ اپنے معیار سے نیچے نہیں آئی تھی اور اب جب فرزان اس کی طرف بڑھ رہا تھا تو باپ نے قبول کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ کیا بات ہے روحا، انکل کی طبیعت کا ٹھیک نہیں ہے، تم اس قدر چپ چپ کیوں ہو؟ روحا نے فرزان کی طرف شکوہ کرا لہجے میں دیکھ کر کہا، کاش تم آج سے پہلے کبھی مجھ سے اس طرح ملتے بولتے، میرا حال احوال لیتے تو نوبت اتنی سرد مہری تک نہ آتی۔ فرزان نے دل ہی دل میں گہری سانس لی، پھر وہی شکایتوں کی لسٹ اور ناز نخروں کی باتیں۔ تم اچھی طرح جانتی ہو روحا میرے گھریلو معاملات کو، یہ سچ ہے میں نے ماما کے ساتھ مل کر تمہارے ساتھ بہت زیادتیاں کی ہیں، مجھے اس چیز کا شدت سے احساس ہے۔ فرزان کے یہ الفاظ روحا کے لیے بالکل نئے اور نرالے تھے۔ میں نے اپنا بہت وقت ضائع کیا روحا، مجھے اپنی غلطیوں کا احساس ہے، میں تمہارے ساتھ نئے سرے سے زندگی شروع کرنا چاہتا ہوں، کیا تم میرا ساتھ دو گی؟ کس قدر بدل گئے ہو تم۔ ہاں، وقت انسان کو بدل دیتا ہے، اور وہ لوگ جو تمہارے میرے بیچ تھے ان سب کی اپنی زندگی ہے روحا، سب لوگ اپنی زندگی میں مگن ہیں، تنہا تو یا تو میں ہوں یا تم۔ روحا چپ سی ہو گئی، اسے لگ رہا تھا کہ فرزان سدھر گیا ہے۔ ڈیڈی کی حالت ایسی نہیں کہ میں انہیں چھوڑ کر کہیں جاؤں۔ ہاں تو تمہیں کس نے کہا کہ تم انکل کو چھوڑ کر آؤ؟ گاہے بگاہے میں تم سے ملنے آ جایا کروں گا، دعا کرنا مجھ میں اتنی استطاعت ہو کہ یہیں قریب ہی چھوٹا موٹا سا گھر لے لوں۔ یہ سارے ڈائلاگ اسے سنا نے سکھائے تھے۔ کیا تمہاری ماما تمہاری دوری برداشت کر لیں گی؟ فرزان تھوڑی دیر کے لیے چپ ہوا، پھر کہنے لگا، میں ماما کا گھر چھوڑ چکا ہوں۔ روح اچھل پڑی، مگر کیوں؟ ماما صرف مجھے اپنی زندگی گزارنے کے لیے استعمال کر رہی ہیں، مگر میں ایک جیتا جاگتا انسان ہوں، روبوٹ نہیں۔ آخر میری بھی ایک زندگی ہے، اس طرح میں کب تک جی سکتا تھا؟ فرزان کے انکشافات روحا کے لیے سکون کا باعث تھے۔ شاید ظہور بھائی بھی ماما کو اسی لیے چھوڑ کر چلے گئے تھے کہ ماما کی زیادتیاں اور خود غرضیاں ان سے برداشت نہیں ہو پائی تھیں، اور یہی وجہ کہ آج تک انہوں نے پلٹ کر نہیں دیکھا۔ نہ جانے کہاں ہے اور کس حال میں، کوئی نہیں جانتا۔ میرا دل کرتا ہے میں بھی اسی طرح سے روپوش ہو جاؤں، اس دنیا سے کہیں بہت دور چلا جاؤں۔ میں تھک گیا ہوں روحا، میں بہت تھک گیا ہوں، تم سے اور انکل سے اس لیے ملنے آیا تھا کہ اپنے کیے پہ نادم ہو سکے تو معاف کر دینا۔ کیسی ٹوٹی ہوئی ہاری ہوئی باتیں کر رہے ہو فرزان تم؟ روحا یکدم بے چین ہو گئی۔ عورت کا دل تو ویسے ہی نرم ہوتا ہے، جلد پگھل جاتا ہے، اور روحا کا دل بھی پگھلنے لگا تھا۔ ویسے بھی روحا کو فرزان سے محبت تو تھی ہی، لیکن یہ محبت کچھ شرطیں، وعدے اور تقاضے چاہتی تھی۔ فرزان اب ان سب چیزوں کے لیے آمادہ ہو گیا تھا، پھر روحا کا دل کیوں نہ موم ہوتا، کیوں نہ فرزان کو معاف کرتا؟ فرزان کے رویے نے اسے بالکل ہلکا پھلکا کر دیا تھا۔ زندگی کی نئی توانائیاں اور ترتیب اس کے اندر جاگنے لگی تھی۔ اس نے دل ہی دل میں اٹل فیصلہ کر لیا تھا، جب فرزان اپنا گھر چھوڑ چکا ہے تو وہ اسے یہیں رہنے پر زور دے گی اور ڈیڈی کو بھی کسی نہ کسی طرح منا لے گی۔ آخر وہ اس کی ہر بات مانتے آئے ہیں۔ بالآخر اس کی منتیں اور مرادیں کام آ گئی تھی، وہ بے حد مسرور تھی۔ کتنے دن کے بعد فیقے نے دن کا اجالا دیکھا تھا، دھوپ سے اس کی آنکھیں چندھیا رہی تھیں، بھاگتے بھاگتے وہ ہانپنے لگا تھا، سڑک کے ایک کنارے پر بیٹھ گیا۔ یہ کوئی بہت بڑا شہر تھا، کون سا شہر اسے یہ بھی معلوم نہ تھا، اسے یاد تھا تو صرف یہ کہ وہ ملکوں کی قید سے بھاگ نکلا ہے۔